السلام اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر والوں کی عقیدت و محبت نے بالخصوص سید الشہداء حضرت امام علی مقام حضرت امام حسین اور آپ کے جتنے بھی رفقا کربلا کے میدان میں شہید ہوئے ان تمام کی بارگاہ میں خراج تحسین پیش کرنے کے بعد پیش کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہم کو یہ محفل پاک انعقاد کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تعالیٰ کی پاک بلند بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس محفل پاک کی ظاہری اور باطنی روحانی جتنی بھی برکات ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہم سب کو عطا فرمائے. اور جتنے بھی ہمارے بزرگوں نے، جوانوں نے، بچوں نے، ماؤں بہنوں نے، محلے داروں نے بڑی محبت ذوق شوق کے ساتھ اس محفل پاک کو انعقاد کرنے کے لیے اپنا اپنا جانی طور پر، مالی طور پر جس طرح بھی اپنا حصہ شامل کیا، اللہ تعالیٰ ہر ایک کے اس حصہ کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہر ایک کے رزق حلال میں برکتیں عطا فرمائے، ہر ایک کو پریشانیوں سے، بیماریوں سے محفوظ فرمائے. تو سامعین محتشم، چند ہی لمحوں بعد ہماری اس محفل پاک میں جس خطیب کا ہمیں انتظار ہو رہا ہے وہ چند ہی لمحات کے بعد انشاءاللہ العزیز حاصل ہو جائیں گے. لیکن اس سے قبل محفل پاک کے آغاز کے لیے میں ملتمس ہوں گا ہماری مسجد کے نمازی ڈاکٹر محمد مقصود صاحب کہ وہ نقابت کے جو فرائض ہیں وہ سر انجام دیں، اور تلاوت کے لیے وہ حافظ محمد عاصم صاحب سے بھی وہ ان کو گزارش کریں گے، اور نعت کے لیے بھائی محمد آصف صاحب، اور امید ہے کہ اتنی دیر تک مفتی صاحب بھی تشریف لے آئیں گے. تو میں نعروں کی گونج میں اپنے مسجد کے نمازی محمد ڈاکٹر مقصود صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے منصب کو سنبھالیں. نعرہ تکبیر، آواز آنی چاہیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، شہداء کربلا. اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله وملائکته یصلون علی النبی، یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. سب تو اپنے محبت کے ساتھ نبی اسلام کا نذرانہ پیش کریں، اور کامل یقین یہ ہونا چاہیے کہ مدینے سے، نجد سے، کربلا سے آتا ہے ہر مومن کا عشق، انوکھی ادا سے آتا ہے. ارے جب بھی پڑھتے ہیں ہم اپنے آقا پر درود، جب بھی پڑھتے ہیں ہم اپنے آقا پر درود، یاد رکھو جواب درے مصطفیٰ سے آتا ہے. افضل کے ساتھ رضی السلام کا نذرانہ پیش کریں. السلام و السلام علیکم یا سید یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سید یا حبیب اللہ. السلام و سلام علیکم یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین. سبحانی ولدانی سلطانی نورانی محفل کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں. ارے وہ قرآن جو میرے آقا نے پاک کی ادا کا نام ہے، ارے وہ قرآن جو میرے آقا نے پاک کی گستار کی بات ہے، ارے وہ قرآن جو میرے آقا نے پاک کی ادا کا نام ہے. کیونکہ یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر ہے، یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے چہرے کا ذکر ہے، یہ وہ قرآن ہے جس میں میرے آقا کے سینے کا ذکر ہے، یہ وہ قرآن ہے
اس میں میرے آقا کی چادر کا ذکر ہے، بلکہ آپ یوں کہہ سکتے ہیں جب میرے آقا کے ہاتھوں کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے چہرے کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے سینے کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے چادر کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے صدیق کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے عمر کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے صدیق کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے عمر کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے عثمان کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے، جب میرے آقا کے علی کا ذکر آئے تو قرآن بنتا ہے۔ کہ آقا قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، آقا قرآن تیری رحمت کا دیوان نظر آیا، تیری صورت تیری سیرت کا انوار نظر آیا، تیری صورت تیری سیرت کا انوار نظر آیا۔ اس کے ساتھ میں تلاوت قرآن پاک کے لیے دعوت دینے جا رہا ہوں۔ بہت ہی پیاری آواز میری مراد جناب حافظ محمد زین سے ہے کہ وہ اسٹیج کی زینت بنے اور تلاوت قرآن پاک سے ہمارے دلوں کو منور سمائیں۔ ان کے اسٹیج پر آنے سے پہلے جو ہوتا نعرہ ہو جائے، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروا الذين
اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ ان کی حکمت میں آباد میں کی عمر بڑھ کے عطا فرمائے، کیونکہ ذرے ذرے کو نگاہوں پہ بسا رکھا ہے، ذرے ذرے کو نگاہوں پہ بسا رکھا ہے، ان کی آمد نے دیوانہ بنا رکھا ہے، ذرے ذرے کو نگاہوں پہ بسا رکھا ہے، ان کی آمد نے دیوانہ بنا رکھا ہے، کہیں بدہوش نہ ہو جائے زمانہ سارا، اس لیے حسن کو پردے میں چھپا رکھا ہے۔ ارے کتنے محبوب ہیں سرکار کو ابو بکر و عمر، اس لیے دونوں کو روزے میں سلا رکھا ہے، اور سر کٹا کر بھی وہ کیا خوب کرتے ہیں تلاوت قرآن، سر کٹا کر بھی وہ کیا خوب کرتے ہیں تلاوت قرآن، قرآن جن کو محمد نے بنا رکھا ہے۔ ارے کتنا کرم ہے ان لوگوں پر میرے آقا کا، اتنا کرم ہے ان لوگوں پر میرے آقا کا، جنہوں نے بھی اس محفل کو سجا رکھا ہے، جنہوں نے بھی اس محفل کو سجا رکھا ہے، جنہوں نے بھی اس محفل کو سجا رکھا ہے۔ اسی کے ساتھ میں نادر صرف قبول کے لیے دعوت دینے جا رہا ہوں، بہت ہی پیاری آواز میری برا جناب محمد سمران سے ہے کہ وہ شریف کی زینت بنے، اور نادر صرف قبول سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے، ان کے شریف قرآن سے پیدا ہوتا نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ਮੈਂ ਆਨਾਲ ਕਬਰ ਨਬੀ ਦੀ ਰੋਈ।
سبحان اللہ ذکر حسین کی محفل میں اتنی خاموشی سے بیٹھنا بھی مناسب نہیں ہے. آپ کو جب یہ کہ کم از کم سبحان اللہ کی ذات دے ایک مرتبہ کہہ دیجیے سبحان اللہ. یہ ان لوگوں کے لیے جو ابھی تک چپ بیٹھے ہیں کہتے ہیں چپ چپ بندہ تے بور لگتا ہے, چپ چپ بندہ تے بور لگتا ہے, خوشی میں بندہ تے بور لگتا ہے, چپ چپ بندہ تے بور لگتا ہے, خوشی میں بندہ تے بور لگتا ہے, تے پوریاں نبے نیکیاں لگدیاں جے سبحان اللہ کہہ کے میرا زور لگتا ہے. رچ واجی کا سبحان اللہ ذکر حسین کرنا ہے. میں کہاں گا اپنی ٹھنڈک دل کا چین سا کہنا یا حسین یا حسین. کی کہنا ہے؟ اپنی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین. آواز کوئی نہیں آئی. اپنی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین. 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 کہ حسین سے اگر وفا کرو گے, حسین سے اگر وفا کرو گے قبر کی مٹی حیا کرے گی. حسین سے اگر وفا کرو گے قبر کی مٹی حیا کرے گی. معاشر میں سر اٹھا کر چلنا, معاشر میں تم سر اٹھا کر چلنا کہ سیدہ فاطمہ دعا کرے گی. کیونکہ سیدہ فاطمہ دعا کرے گی کہ کچھ ایسا مظہر ہے حوالہ حسین کا, کچھ ایسا مظہر ہے حوالہ حسین کا. ارے پوچھا گیا چاہنے والا حسین کا پھر کیوں نہ کہیے اخدی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین یا حسین. اخدی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین یا حسین. اخدی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین یا حسین. اخدی ٹھنڈک دل کا چین یا حسین یا حسین. افضل ہے تو جہاں میں گرانہ حسین کا, افضل ہے تو جہاں میں گرانہ حسین کا, افضل ہے تو جہاں میں گرانہ حسین کا. نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا, نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا. ایک پل کی تھی حکومت یزید کی, ارے صدیاں حسین کا زمانہ حسین کا. کیوں نہ کہیں کہ اخنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اخنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اخنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اخنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین. اپنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین. این ہے پر گہن کوئی نہیں, این ہے پر گہن کوئی نہیں, این ہے پر گہن کوئی نہیں, دکھ دیر ہے پر چین کوئی نہیں. اس بندے نو نے پتھر سمجھنا, ارے اس بندے نو میں پتھر سمجھنا جس کے دل میں جو حسین کوئی نہیں. کیونکہ اپنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اپنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اپنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین یا حسین. اپنی ٹھنڈک دل دا چین یا حسین. کہ ملے گی جنت پیے گا کوثر, اسی کو محشر میں چین ہوگا. ملے گی جنت پیے گا کوثر, اسی کو محشر میں چین ہوگا. ارے نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا. اتنی ٹھنڈک دل دا چین نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ. کیونکہ اسی محفل کے دوران ہمارے جو مین مہمان مفتی محمد عمیر نقشبندی عطائی صاحب تشریف لے گئے, وہ ہمارے پاس خوش آمدید کہتے ہیں. اور ان کے ساتھ اتنے احباب تشریف لے گئے ہیں, اپنی اور پوری انتظامیہ کی طرف سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیونکہ جامع جم نہیں ہیں,
جم رہی ہیں، آقا کی محفل میں جتنے بھی لوگ آئے بیٹھے ہیں کوئی کسی کوئی کم نہیں ہے۔ ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ کیونکہ ہر یار کا احسان جتایا نہیں جاتا، ہر یار کا احسان جتایا نہیں جاتا، ہر کسی کو محفل میں بلایا نہیں جاتا۔ اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، ارے آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، ہر کسی کو محفل میں بلایا نہیں جاتا، ہر کسی کو محفل میں بلایا نہیں جاتا۔ اس کے ساتھ میرے سناخا کو دعوت دیتا ہوں، بہت ہی پیاری آواز میری مراد جناب محمد آصف سے ہے کہ وہ اٹھنے کی زینت بنے اور نعت رسول مقبول سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے۔ ان کے سٹیج پر آنے سے پہلے جو ہے نعرہ تکبیر، اللہ نعرہ تکبیر، اللہ نعرہ تکبیر، سویا آپ اپنی مثال
Thank you.